डॉक्टर्स के खदशात दुरुस्त साबित होते जा रहे हैं। कोरोना के केसेस में हर रोज बेशबहा इजाफा होता जा रहा है। अमवात की शरह भी बढ़ रही है, अस्पताल भर गए हैं और शायद वेंटिलेटर्स की दस्तयाबी एक मसला भी बनती जा रही है। ये तमाम बातें वो हैं जो 2 हफ्ते कबल मीडिया पर डॉक्टर्स ने आकर बता दी थी और हुकूमत को खबरदार किया था कि लॉकडाउन में नरमी की सूरत में हालात बेकाबू हो जाएंगे। तो ये बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम है, इसको खुदा के लिए लाइट ना लिया जाए। ना हमारे पास सलाहियत है टू बी ऑनेस्ट, ना कैपेसिटी है इतनी ज़्यादा कि हम इसको डील कर सकें। जिस तरह हालात चल रहे हैं हमें ये बहुत मुश्किल होगी। वी विल हैव ग्रेट डिफिकल्टी इन द कमिंग डेज। हमारे पास बेड्स नहीं होंगे। ऐसा ना हो कि हम रोडों पे लोगों का इलाज कर रहे हो। आप खुदारा इस बात को समझें कि हम डॉक्टर्स खड़े हुए हैं आपके लिए। हमने शुरू से ये कहा कि डॉक्टर्स आपके लिए मौजूद हैं, आप घरों में रहें, लेकिन हम एक हद तक ये कर सकते हैं। अगर ये मरीज अचानक बढ़ गया, मर्ज बढ़ा जैसे बढ़ता नजर आ रहा है, हमारे पास तो अस्पतालों में कैपेसिटी नहीं है, वेंटिलेटर्स नहीं है। मगर उस वक्त हुकूमत के अनऑफिशियल तर्जुमान जनाब डॉक्टर शहबाज गिल ने इन्हें सियासत करने का ताना दिया और इन्हें मौका परस्त कहा। जो डॉक्टर साहबान है बुनियादी तौर पर ये सियासत कर रहे हैं और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के कहने पे सियासत कर रहे हैं। इन हालात में हुकूमत की कोरोना से लड़ने के लिए कोई भी वाज़ेह पॉलिसी नजर नहीं आ रही। केसेस बढ़ने के साथ साथ लॉकडाउन में नरमी करना और कारोबार खोलना इस जानिब इशारा कर रहा है कि क्या हुकूमत हर्ड इम्यूनिटी के कॉन्सेप्ट को कोरोना पर अपनी पॉलिसी का हिस्सा बना चुकी है। हर्ड इम्यूनिटी का मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह है कि हुकूमत कोरोना को खुला छोड़ दे और इसका शिकार होकर जो अपनी कुव्वत मदाफित के जोर पर बच जाए वो बच जाए और जो हलाक होता है वो हलाक हो जाए। ये कॉन्सेप्ट बहुत से ममालिक में ज़ेर बहस है, लेकिन हमारे यहाँ हुकूमत के इक़दामात को देखते हुए यही लगता है कि शायद उनका रुझान भी इसी तरफ है। क्योंकि वबा को पाकिस्तान में आए 2 माह गुजर गए, लेकिन हमारी हुकूमत किसी एक फैसले पर मुत्तफिक ना हो सकी। बहसें चल निकली कि लॉकडाउन और कर्फ्यू में क्या फ़र्क होता है। कर्फ्यू और लॉकडाउन की नई नई तशरीहात बनाई गई। बहस अगले मरहले में दाखिल हुई तो फैसला हुआ कि लॉकडाउन करना है या नहीं करना। लॉकडाउन करना है तो किस हद तक करना है, कब लॉकडाउन में नरमी करनी है, किन सनतों को इजाज़त देनी है। मुल्क के चारों कोनों में कोरोना के खिलाफ लड़ने के लिए 4 तरह की हिकमत अमली दिखाई देती हैं। यहाँ तक कि मरकज़ में भी पॉलिसी एक नज़र नहीं आती। कभी कहा जाता है कि हमने पहले केस के आते ही एक्शन लिया और इसका ऐलान कर दिया था और बरवक्त लॉकडाउन कर दिया था। कभी कहा जाता है नहीं, लॉकडाउन का ऐलान अशराफिया ने करवाया। अगर पाकिस्तान के वो हालात होते जो इटली के हैं, जो फ्रांस के हैं, जो अमेरिका के हैं, इंग्लैंड के हैं, मैं आज पूरा लॉकडाउन कर देता पाकिस्तान। लॉकडाउन अनाउंस कर दिया जी, जल्दी से फौरी लॉकडाउन अनाउंस कर दिया। सोचा ही नहीं कि वो बेचारा दिहाड़ीदार, वो गरीब आदमी, वो रिक्शे वाला, वो जो बेचारा सारा दिन मेहनत करके आके अपने बच्चों का पेट पालता है, उसका क्या बनेगा। नहीं, अमीरों ने सोचा अच्छा जी 2-3 ये अमीरों को भी आता, तो एकदम सारा एक एलीट ने फैसला कर लिया सारे मुल्क के लिए। हमारा लॉकडाउन कामयाब क्यों हुआ अब तक? जितना भी हुआ है, कोई पब्लिक गैदरिंग्स नहीं अलाउड, कोई क्रिकेट मैचेस कैंसिल किए, 23 मार्च की परेड कैंसिल की, स्कूलें, शादियां, शॉपिंग मॉल्स वो बंद कर दिए। यानी जिधर जिधर लोग इकट्ठे हो सकते थे वो हमने बंद कर दिए और वो बंद रहेंगे। जो लॉकडाउन हमने किया था जब सिर्फ 26 केसेस थे पाकिस्तान में, वो लॉकडाउन आगे भी लेके जा रहे हैं। जब हमारे 26 केसेस थे पाकिस्तान में तो तब हमने लॉकडाउन शुरू किया। अवाम ने भी हमारे साथ बहुत हद तक तावन किया। इसका जवाब बिलावल भुट्टो जरदारी ने क्या दिया, ये भी सुन लें। जी हाँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये साजिश है। पहले हमने वुहान को बंद किया, फिर वुहान के बाद हमने इटली को बंद किया, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ईरान को बंद किया। ईरान को बंद करने के बाद हमने ये फैसला किया कि हम कराची को भी और सिंध को भी बंद करें, और साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फैसला किया कि पंजाब में, बलूचिस्तान में, गिलगित बल्तिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में और खैबर पख्तूनख्वा में जहां पीटीआई का हुकूमत है कि वहां वो इक़दामात उठाया जाए ताकि अपने अवाम का ज़िंदगी और सेहत को तहफ़्फ़ुज़ हो। साजिश अगर है ना पीटीआई के खिलाफ, वो पीटीआई की तरफ से साजिश है, कोई और साजिश उनके खिलाफ नहीं कर रहे हैं। इस वक्त कोई उनकी तरफ ध्यान भी नहीं दे रहे हैं। जहां आज वज़ीर आज़म ने
कोरोना की रोकथाम के लिए उठाए जाने वाले इकदामात और उनके नताइज पर इजहार इत्मीनान किया। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना से निपटने के लिए इकदामात और पॉलिसियों पर अदम इत्मीनान का इजहार कर दिया और इमदादी कामों में शफाफियत पर भी सवाल उठा दिए। समाअत के दौरान जनाब जस्टिस उमर अता बंदयाल ने यह भी कहा कि वफाक और सूबों के दरमियान ताउन न होने की वजह मरकज में बैठे लोगों का मुतकब्बिराना रवैया है। सवाल यह है कि क्या हुकूमत की इन्हीं मुबहम पॉलिसियों और कागजी इक़दामात से कोरोना पाकिस्तान में कम होने की बजाय बढ़ता जा रहा है? और इसकी एक और परेशान कुन मिसाल जनाब असद उमर का ये बयान भी है। मैं आपको सिर्फ एक यहाँ पे मुवाजना दिखाना चाहता था कि पिछले, जैसे मैंने आपको बताया कि 6 दिन के अंदर अगर हम देखें तो पाकिस्तान में औसतन 24 रोज़ाना कोरोना की वजह से अमवात हो रही हैं, यानी एक माह के अंदर 720 लोग कोरोना की वजह से उनकी मौत वाक़ई हो सकती है अगर ये मौजूदा सूरत हाल बरकरार रहे। लेकिन इसके साथ पाकिस्तान का ही में एक औसत महीना कि पाकिस्तान में एक महीने में औसतन 4800 से ज़्यादा लोग अपनी जान खो बैठते हैं ट्रैफिक एक्सीडेंट के ज़रिए में। लेकिन हम ट्रैफिक फिर भी अलाउ करते हैं, गाड़ी सड़क पर फिर भी चलती है, क्योंकि जो उसकी ना होने का जो माशरे को, जो इंसानी ज़िंदगी को जो उसकी कीमत है वो उससे ज़्यादा है कि ये जो ख़तरा मोल लिया जाता है। इसका जवाब यह है जनाब असद उमर साहब कि रोड एक्सीडेंट एक हादसा होता है जिसकी रोकथाम के लिए तरीके मौजूद होते हैं। पेंडेमिक यानी वबा का कोई इलाज नहीं होता, ये कंटेजियस होती है, यानी मरीज से डॉक्टर्स को और डॉक्टर से उसके घर वालों को ये मर्ज फैल सकता है। लाखों लोग इससे मुतासर हो सकते हैं और हो रहे हैं। आपका पूरा हेल्थ सिस्टम इसकी वजह से खुदा न खास्ता कोलैप्स कर सकता है। ये भी याद रखिए कि इस किस्म की बातें और मिसालें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी दिया करते थे और आज कोरोना से अमरीका दुनिया में सबसे ज्यादा मुतासर होने वाला मुल्क है। अमरीका में अब तक 69,000 अमवात हो चुकी हैं और 1 मिलियन से ज़ायद अफराद इससे मुतासर हैं। यही एक बुनियादी मसला है, इस हवाले से बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ मैं करा देता हूँ। मुर्तज़ा वहाब साहब हैं, तर्जुमानी हैं सिंध हुकूमत के, सिंध हुकूमत को रिप्रेजेंट करेंगे हमारे प्रोग्राम में। हमायूं अख्तर खान साहब मरकज़ी रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तलाल चौधरी साहब मरकज़ी रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, मेरे साथ मौजूद हैं। मैं ज़रा प्रोग्राम में सबसे पहले प्रोफेसर डॉक्टर सईद अख्तर साहब को शामिल करना चाहूँगा, क्योंकि जो गुज़िश्ता रोज़ डॉक्टर फुरकान का इंसिडेंट हुआ, इस तरह से कीमती जान का ज़िया हुआ कराची के अंदर, हुकूमत सिंध का मौक़िफ़ इस हवाले से क्लियर है। वज़ीर आला कह चुके हैं कि वो इसकी इंक्वायरी करवा रहे हैं। एक बड़ी कसीर तादाद मौजूद थी वेंटिलेटर्स की, लेकिन क्या वजह है कि वेंटिलेटर्स की मौजूदगी के बावजूद डॉक्टर फुरकान किसी रेलेवेंट हॉस्पिटल में नहीं जा पाए और उन जो एम्बुलेंस थी वो ने लेकर फिरती रही? प्रॉब्लम क्या रहा है, इस हवाले से इस पर बात करेंगे हम प्रोफेसर डॉक्टर सईद अख्तर साहब से, जो कि वसी तजर्बा रखते हैं पूरी दुनिया के अंदर और हेल्थ एक्सपर्ट हैं। प्रोफेसर साहब बहुत शुक्रिया आपका। गुज़िश्ता रोज़ जो वाक़या हुआ हम सब के लिए बड़ा तकलीफ़देह है। अभी मैं कुछ देर पहले देख रहा था, मरहूम डॉक्टर फुरकान साहब की जो अहलियाँ थी वो भी बहुत नेचुरल बात है, इतना बड़ा उनके लिए सानहा है, वो डिस्टर्ब थी, लेकिन जो बातें वो बता रही थी वो तो बड़ी तकलीफ़देह हैं। तो हमने ज़रा इस क्राइसिस के अंदर से कुछ हल भी निकालने की कोशिश करना है। तो प्रोफेसर ज़रा फरमाइएगा, ऐसी सूरत हाल में कोशिश तो हर कोई कर रहा है, लेकिन क्या हो जाना चाहिए था या क्या होना चाहिए था कि कल का वाक़या ना होता? जी थैंक यू मुनीब। ये इंतहाई गम और दुख की कैफियत में एज अ फ्रेटर्निटी, फुरकान से 1 साल जूनियर थे और बड़े अच्छे इंसान थे। आई नो हिम एट अ पर्सनल लेवल। तो हम सब के लिए एक बहुत बड़ी ट्रेजिडी है और बड़ा ट्रेजिक लॉस है पूरे कौम का। एक अच्छा डॉक्टर, एक अच्छा इंसान इस दुनिया से चला गया, अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत करे। आई थिंक इस ट्रेजिडी में हमें कुछ अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आती हैं और हमें मिन हैसुल कौम कुछ फैसले करने होंगे और देखना होगा कि हम कहाँ खड़े हैं और हमारे मसाइल क्या हैं। ये जिस चीज़ की हम प्राइस पे करें ये आज की करनी नहीं है, ये 70 साल की हमारी जो पुअर मैनेजमेंट, पुअर इन्वेस्टमेंट इन द हेल्थ केयर स्ट्रक्चर है। अभी सवाल ये है कि इसमें 3 मैं पॉइंट्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट आपको कहना चाहता हूँ एज ए पब्लिक हेल्थ पर्सन। एक ये कि दुनिया भर में जहाँ पे हेल्थ केयर सिस्टम्स इवॉल्व हुए हैं वहाँ पे एक कम्युनिकेशन का निज़ाम होता है और आजकल के ज़माने में तो चीज़ें इतनी आसान हो गई हैं कि डैशबोर्ड्स बन जाते हैं।
تو مثال کے طور پہ اس کووڈ کو ہی اگر ہم ایک اپرچونٹی بنا لیں تو ہر جگہ پہ ہمیں ایک ڈیش بورڈ ہونا چاہیے جس میں ایگزیکٹلی پتہ ہونا چاہیے کہ کتنے ہاسپٹلز ہیں, ہر ہاسپٹل میں کتنے بیڈز ہیں, اور ہر بیڈ میں ہر ہاسپٹل میں کتنے وینٹیلیٹڈ بیڈز ہیں, اور ایٹ اے گیون ٹائم وہ کتنے بیڈ آکوپائڈ ہیں اور کتنے خالی ہیں, اور کتنے وینٹیلیٹڈ بیڈ آکوپائڈ ہیں اور کتنے خالی ہیں. اور وہ منٹ ٹو منٹ ایک آدمی اس ہاسپٹل کا ذمہ دار اس کو اپڈیٹ کرتا رہے, جو ایک سینٹرل رجسٹری میں یہ ڈیٹا جائے, جو کہ میں اور آپ کوئی بھی آدمی, اب چاہے وہ پنجاب میں ہوں, چاہے وہ ہم سندھ میں ہوں, چاہے بلوچستان میں ہوں, وہ اس کو ڈیش بورڈ کو دیکھیں. اور خاص طور پہ جو ایمبولینس سروسز کے پاس اس کا ایکسیس ہونا چاہیے. تو انسٹیڈ آف دیکھیں یہ جب پیشنٹ ڈیسیچوریٹ کرنے لگتے ہیں نا, جب لنگس میں آکسیجنیشن نہیں ہو رہی ہوتی, تو یہ منٹوں کا معاملہ ہوتا ہے, یہ گھنٹوں کی بات نہیں ہوتی, اٹ از اے میٹر آف منٹس ایکچولی. اور اگر وہ منٹس میں وہ بندہ سیف جگہ پہ پہنچ گیا تب تو وہ بچ سکتا ہے, اگر وہ نہیں تو میری ریکویسٹ اس ساری ٹریجڈی سے یہ ہے کہ ہم خدا کے واسطے سسٹمز بنائیں اور ان ساری چیزوں کو ڈیش بورڈز کی فارم میں اور مینز آف کمیونیکیشن کی فارم میں, یہ ہر ایمبولینس ڈرائیور کو, ہر آدمی کو, ایون مجھے آن لائن پتہ ہونا چاہیے کہ اگر میں گھر پہ دیکھتا ہوں کہ میرا کوئی لوڈ ون کو وینٹیلیٹر کی ضرورت ہے تو میں اس کو کہاں لے جا سکتا ہوں. یہ شوڈ بی ویری ٹرانسپیرنٹ ڈیٹا اویلیبل آن لائن آن ون آف دا ویب سائٹ. یہ تو پہلا پوائنٹ میرا یہ ہے. ٹھیک ہے. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیے ہم نے اپنے ڈاکٹرز کو بالکل نہیتا اور ننگا چھوڑ دیا ہے. یہ بات میں 6 ہفتے سے رو کے چیخ کے ہر فورم پہ میں کہہ چکا ہوں کہ خدا کے واسطے اپنے فرنٹ لائن سولجرز کو پروٹیکٹ کریں. ڈاکٹر صاحب ایک ریڈیولوجسٹ تھے, لیکن کرونا کے مریض کے فیس پہ نہیں لکھا ہوتا کہ وہ کرونا کا مریض ہے. تو ایوری ڈاکٹر ورکنگ ان اینی کیپیسٹی ان اینی ہیلتھ کیئر سسٹم نیڈس ٹو بی پروٹیکٹڈ اینڈ نیڈس ٹو بی گیون پراپر پروٹیکٹیو گیئر. ایک اور جو ٹریجڈی ہے وہ یہ کہ خدا کے واسطے اس مرض کو اسٹگمیٹائز نہ کریں. میں نے ان کی ایک ریکارڈنگ سنی ان کی نیز کے اور ان کے ساتھ, اور ان کو یہ ڈر تھا کہ اگر وہ جاتے ہیں اسپتال اور محلے والوں کو پتہ چلتا ہے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. تو خدا کے واسطے یہ کوئی مرض ہے, کوئی اچھوت نہیں ہے, کوئی وہ کافر نہیں ہو گیا کہ وہ ہم نے جو ایکچوئل اپنے ایکشن سے پیشنٹس کو ہنٹ کر کے, پیشنٹس کے گھر جا کے ان کو اسٹگمیٹائز کر کے, مطلب ہم نے اس کو تباہ کن کر دیا ہے. مطلب میں کہتا ہوں من حیث قوم مجھے شرمندگی ہو رہی ہے یہ کہتے ہوئے کہ ہماری قوم میں اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. فار گاڈ سیک یہ ان لوگوں کو عزت دیں, یہ مریض ہیں, ان سے محبت کریں. اور میں آخری بات ایز اے ڈاکٹر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے اگر آپ کے فرنٹ لائن سولجرز نہیں رہیں گے تو ہم آگے کہیں نہیں جا سکتے. کل کو چاہے وہ چیف منسٹر ہو, چاہے وہ پریزیڈنٹ ہو, چاہے وہ ایک سولجر ہو, اگر کوئی بیمار ہوگا تو وہ ڈاکٹر کے پاس آئے گا. اور اگر ہم نے ڈاکٹرز کو پروٹیکٹ نہیں کیا تو ہم سب اس کا خمیازہ بھگتیں گے. تو خدا کے واسطے اس پہ فوکس کریں. تمام صوبائیت, علاقائیت, بالکل ٹھیک, سیاست کو چھوڑ کے ہمیں اس پہ فوکس کریں. ٹھیک, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, یہ ضروری تھا. ڈاکٹر فرقان آپ ان کو جانتے بھی تھے, اور جو ان کے ساتھ ہوا ایک قیمتی جان کا ضیاع ہوا, اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے. میں مرتضیٰ صاحب آپ کے پاس سب سے پہلے آؤں گا. اب ظاہری بات ہے ایک کیمپین سٹارٹ ہو جائے, فرام دا لکس آف اٹ جو کم از کم پتہ چل رہا ہے کہ کثیر تعداد موجود تھی, ایمبولینس انہیں نہیں لے جا سکی, بٹ ایک واقعہ ہو گیا جو کہ میرے خیال میں آئی اوپنر ہے سب کے لیے. یہ کیپیسٹی بلڈنگ کی جہاں تک بات ہے, میں کیونکہ بریفلی اس پہ آپ سے آپ کا موقف لینا چاہوں گا, یہ ہو سکتا ہے کہ اس کرائسس سے بھی یہ ڈیولپ ہو جائے کسی طرح سے, جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی سجیسٹ کیا کہ ڈیش بورڈز بن جاتے ہیں, ایمبولینسز کو بھی پتہ ہونا چاہیے, یا سینٹرلائز کم از کم سسٹم ہونا چاہیے کہ اگر ایسی حالت میں کوئی پیشنٹ جس کو وینٹیلیٹر کی ضرورت ہے پتہ ہو, کوئی پروٹوکول ہو کہ اس پیشنٹ کو کہاں لے جایا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. منیر, میں ڈاکٹر صاحب کی تمام باتوں سے اتفاق کرتا ہوں. یہ بات کہ ڈاکٹرز فرنٹ لائن سولجرز ہیں, ان کو پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے, میں 100% اس بات کو انڈورس کرتا ہوں. کہ دوسری انہوں نے امپورٹنٹ بات کی کہ ہمیں ڈیمونائز نہیں کرنا اس بیماری کو, جو بیمار ہمارے ہیں ان کو ہمیں ڈیمونائز نہیں کرا, ہمیں ان کو اپنانے کی ضرورت ہے. خدا نہ خواستہ یہ لوگ کوئی اچھوت نہیں ہے. میں اس بات سے بھی 100% اتفاق کرتا ہوں. اس کے لیے ہم سب کو اویئرنیس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح ڈاکٹر صاحب نے بات کی, لیکن میں تھوڑا سا صرف ریکارڈ کی درستگی کے لیے جو باتیں میڈیا پر کی جا رہی ہیں, سوشل میڈیا پر کی جا رہی ہیں, میں اس کو صرف کریکٹ کرنا چاہوں گا کہ جو پرسیپشن بلڈ کیا جا رہا ہے کہ وینٹ اویلیبل نہیں تھے, یہ بات غلط ہے. سندھ کے اندر 283 وینٹیلیٹر مشینز ہیں جو کہ کورونا اسپیسیفک پیشنٹ کے لیے مختص کی گئی ہیں ڈفرینٹ ہسپتالوں میں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے, ڈاکٹر فرقان کے حوالے سے
کچھ متضاد بیانیہ آ رہا ہے، کچھ بیان جو ڈاکٹرز کے حوالے سے آ رہا ہے، کچھ ان کی نیڈس کا اسٹیٹمنٹ آ رہا ہے، جو ایمبولینس کے ہم نے کوآرڈینیٹ چیک کیے ہیں کہ ایمبولینس کس جگہ گئی، کس ٹائم پر گئی، ان تمام چیزوں کو ایسرٹین کرنے کے لیے آج وزیر اعلیٰ سندھ نے صبح میٹنگ کی تھی اس معاملے پر، اور ان کو بھی بڑا افسوس ہوا اس واقعے کے اوپر، اور انہیں ایک انکوائری تشکیل دے دی. اگلے 24 سے 48 گھنٹے میں اس انکوائری رپورٹ کی فائنڈنگ آ جائیں گی. وہ فائنڈنگ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر لیں گے. ہیونگ سیڈ دیٹ، مجھے ڈاکٹر صاحب کی فیملی کے ساتھ بے پناہ افسوس ہے، مجھے میڈیکل فریٹرنیٹی کے ساتھ بے پناہ افسوس ہے. میں ان کو اس بات کی یقین دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ اگر سندھ گورنمنٹ کے اینڈ پر کوئی غلطی ہے تو ہم اس غلطی کا ادراک کریں گے تاکہ آئندہ کسی اور ڈاکٹر کے ساتھ اس طرح کی چیز نہ ہو. بٹ اگر لیٹ سے اس کے اندر سندھ گورنمنٹ کی کوئی غلطی نہیں ہے، کچھ اور ایشوز ہیں، تو میں میڈیا سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ اس کو آبجیکٹیولی رپورٹ کریں تاکہ جس طرح ہم کہتے ہیں یہ بیماری ڈیمونائز نہ ہو. اسی طریقے سے میں یہ گزارش کروں گا کہ سندھ گورنمنٹ کی جو ایفرٹس ہیں ان پیشنٹ کو ڈیل کرنے کے لیے وہ ڈیمونائز نہ ہو. مرتضیٰ صاحب آپ کی بات درست ہے. میں نے اسی لیے ابتدا میں بھی کہا تھا کیونکہ یہ حکومت کا رسپانس، سندھ حکومت کا رسپانس آ گیا تھا کہ ایک کثیر تعداد موجود ہے وینٹیلیٹرز کی، کووڈ اسپیسیفک پیشنٹس کے لیے موجود ہے. اسی لیے میں نے کہا کہ، اور میں نے جس طرح آپ نے بتایا، انفیکٹ آئی واز ویل اویئر کہ وزیر اعلیٰ نے آلریڈی اس کی انکوائری کے لیے آرڈر کر دیا ہے. ایشو یہاں پر یہی ہے کہ انفارچونیٹلی یہ کتنا بڑا کرائسس ہے لیکن اس کے اوپر سیاست ہوئی ہے، سیاسی بیانات آئے ہیں، لیکن کم از کم جو کل واقعہ ہوا اس پہ تو یہ دل دہلا دینے والا واقعہ تھا. یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. کم از کم اس کرائسس سے کوئی یا یہ سانحہ ہو گیا، اس کے بعد کم از کم کوئی بہتری آ سکتی ہے اس سے. ایک صرف قطع کلامی مارک ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں. جو ڈاکٹر صاحب بڑی اچھی بات کر رہے تھے ڈیش بورڈ کے حوالے سے، گورنمنٹ اپنا ڈیش بورڈ بنا چکی ہے، وہ ڈیش بورڈ اویلیبل ہے ہمارے پاس آن آر فون، آن آر کمپیوٹرز. تمام انفارمیشن اویلیبل ہے کہ کتنے وینٹس ہیں، کتنے انڈر یوز ہیں، کتنے ایچ ڈی یوز ہیں، کتنے پیشنٹ ہوم آئسولیشن میں، کتنے ہسپتال میں، کتنے گورنمنٹ رن آئسولیشن سینٹرز میں. تو یہ تمام چیزیں، تمام ٹیکنالوجی کو ہم بروئے کار لا رہے ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، اگر کل سے کوئی غلطی ہوئی ہے، مس ہیپ ہوئے، اس کو ہمیں ریکٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر غلطی ہمارے اینڈ پہ ہے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ اس غلطی سے سیکھیں گے اور چیزوں کو فیوچر مزید بہتر بنائیں گے. ٹھیک ہے، موونگ فارورڈ. ہمایوں صاحب، میں آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں اب یہ از خود نوٹس چل رہا ہے، جناب چیف جسٹس کی سربراہی میں بینچ ہے. اب وہاں پر جو باتیں سامنے آئی ہیں، جو معزز چیف جسٹس صاحب نے فرمایا یا معزز جج صاحبان نے فرمایا، میں آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا. بار بار حکومت، آج وزیر اعظم کہہ رہے ہیں، وہ اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں کہ جو حکومت نے اپنی طرف سے کیا ہے اس حوالے سے، جو بھی پالیسی مرتب کی ہے، جو کچھ بھی کیا ہے. لیکن جو معزز جج صاحبان ہیں وہ تو سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہوا ہے وہ کاغذ کے اوپر ہے. انہیں ریلیف ورک کے اوپر بھی یہ ریزرویشن ہے کہ اس کی ٹرانسپیرنسی کے اوپر سوال ہے. ساتھ ہی ساتھ جو امپورٹنٹ بات ہے وہ کہتے ہیں کہ پالیسی کے اندر یکسوئی نہیں ہے، ایک پالیسی نہیں ہے. اور یہ تو چیف جسٹس صاحب نے فرما دیا کہ جو وفاقی حکومت کی جو پالیسی ہے وہ شاید 25 کلومیٹر کے ریڈیس کے ہے. یہ ویک اپ کال ہو سکتا ہے وفاقی حکومت کے لیے؟ انتہائی قابل احترام جج حضرات کے یہ ریمارکس ہیں، یا انہوں نے کچھ ریٹن دیا ہے کہ نہیں دیا اس سلسلے میں. لیکن میں کچھ گزارشات کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا کا کوئی ملک بھی اس پینڈیمک کے لیے پورے اختیار نہیں. جو دنیا کا امیر ترین اور سب سے بڑی اکانومی ہے وہ سب سے زیادہ افیکٹ ہوا ہے، which is the United States of امریکہ. اور اس میں لاکھوں لوگ انفیکٹ ہو چکے ہیں اور 65-70 ہزار لوگ فوت ہو چکے ہیں. ہم نے، اب میں آپ کو مختصراً بتاؤں کہ پاکستان نے اسٹریٹ اوے کیا کیا. پاکستان نے جتنے بھی ادارے تھے اور جو بھی گورنمنٹس تھیں ان کو ایک ٹیبل پہ لائے NCC کے ذریعے اور NCOC کے ذریعے. پاکستان کی توجہ ہوئی کہ ہم نے سب سے پہلے جانوں کو بچانا ہے، اور اس کے بعد جو اکنامکلی ہارڈ شپ کے اندر لوگ ہیں جن کی نوکریاں چلے گئی، ڈیلی ویجز یا انفارمل سیکٹر کے، ان تک ہم نے یا پیسے پہنچانے ہیں یا خوراک پہنچانی ہے. نمبر 2، ہم نے اپنی جو کیپیسٹی ہے ہیلتھ کیئر سسٹم کی وہ بڑھانی ہے. اس وقت پورے دنیا میں پاکستان کے جہاز ہیلتھ کیئر کا سامان پروکیور کرنے کے لیے
پھر رہے ہیں، جس میں آپ کو معلوم ہے کہ وینٹیلیٹرز بھی وافر مقدار میں تعداد میں شامل ہیں۔ نمبر 3 چیز ہم نے اپنے کاروبار بھی بچانے ہیں۔ دیکھیں کاروبار چاہے وہ کھوکا ہو، انفارمل سیکٹر کا تاجر کی دکان ہو یا ایس ایم ای ہو یا بڑی انڈسٹری ہو، یہ بچیں گے تو جب یہ پینڈیمک ختم ہوگا تو ان کو ہم زندہ کریں گے اور یہ سارے لوگوں کو دوبارہ نوکریاں مہیا کریں گے۔ یہ ترجیحات ہماری بڑی واضح ہیں۔ سر یہ جو جتنی باتیں آپ فرما رہے ہیں یہ تو معزز جج صاحبان کے سامنے پیش کی گئیں، لیکن وہ اس سے مطمئن نظر نہیں آتے۔ وہ بار بار ایک ہی بات پر فوکس کرتے ہیں کہ آپ کی یعنی وفاقی حکومت کو جو اندیا ہے وہ تو یہ ہے کہ اٹ شوڈ لیڈ بائی ایگزامپل، لیکن وہ پالیسی کے اندر یکسوئی نہیں ہے، کوئی یونینمٹی نہیں نظر آتی۔ اس کے اوپر بار بار معزز جج صاحبان کا کنسرن تھا۔ میں بریک کے بعد جب واپس آؤں گا میں دوبارہ آپ سے اس حوالے سے بات کروں گا۔ طلعت چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، سندھ حکومت کا بھی موقف اس حوالے سے لیں گے کیونکہ کنسرن رہا ہے اور آج بھی معزز جج صاحبان نے اس کے اوپر بات کی ہے، یہاں تک کہ جو سامان خریدا گیا ہے، جو پروکیورمنٹ ہوئی ہے، اس کے حوالے سے اس کی شفافیت کے اوپر بھی سوال اٹھائے گئے ہیں۔